میں میرے اعمال جو کالے ہوں گے سب کے سب تیری رحمت کے حوالے ہوں گے، آنکھوں میں نور تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے، جنتی تو وہ ہے جنہیں ہے یقین ان کی شفاعت پر۔ آج لوگ نماز پڑھتے ہیں کہتے ہیں ہمیں جنت مل جائے گی، زکات دیتے ہیں کہتے ہیں ہمیں جنت مل جائے گی، روزے رکھتے ہیں کہتے ہیں ہمیں جنت مل جائے گی، لیکن شاید بتاتا ہے جنتی کون ہے؟ ارے جنتی تو وہ ہیں جن کو ہے یقین ان کی شفاعت پر، وہ جو منکر ہیں جہنم کے حوالے ہوں گے۔ جن کو ہے یقین ان کی شفاعت پر، وہ جو منکر ہیں جہنم کے حوالے ہوں گے۔ آپ کی انہیں محبتوں میں دعوت نعتوں کا مختصر سے وقت کے لیے جناب محترم بھائی محمد ظہیر صاحب آپ آئیں اور بارگاہ خیر الانام میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔